بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کا خادم ڈاکٹر محمد صہیب رضا DHMS RH MP ایک نئی ویڈیو اور ایک نئے مرض کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ ناظرین، آج ہم جس موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے نیند میں خراٹے مارنا۔ ناظرین، جو لوگ نیند میں خراٹے مارتے ہیں وہ لوگ اس سے پریشان ہوں یا نہ ہوں، لیکن جو ساتھ والے ہوتے ہیں وہ ضرور ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ وہ خود تو گہری نیند سویا ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ خراٹے بھی مارتا ہے، لیکن جو ساتھ والے ہوتے ہیں وہ پھر سو نہیں پاتے۔ اس کے قریب سویا ہوا انسان اس کے اس مرض کی وجہ سے کافی پریشان اور ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو اس مسئلے کا بہترین حل بتائیں گے۔ کچھ ہومیوپیتھک کی میڈیسن بتائیں گے جس کے استعمال سے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ مرض جاتا رہے گا۔ ناظرین، اس سے پہلے تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت ملتی رہے، اور صحت کے متعلق آپ سب کو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان میں آپ سب کی آسانی ہو۔ ناظرین، میڈیسن آگاہی کے لیے بتائی جاتی ہیں، خود سے استعمال کرنے سے گریز کریں۔ اگر آپ کو صحت کے متعلق کوئی بھی کسی بھی قسم کا مسئلہ ہو تو آپ ہم سے یا کسی اچھے ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے رجوع کر سکتے ہیں۔ ہمارے ہاں تمام مریضوں کا چیک اپ بالکل فری ہوتا ہے۔ اگر آپ ہم سے یا کسی اچھے ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے مشورہ کر کے میڈیسن استعمال کریں گے تو آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ مرض کی نوعیت کے لحاظ سے اور علامات کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض دفعہ ایک یا ایک سے زیادہ میڈیسن کا استعمال کروایا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ مریض اور مرض کی کنڈیشن بھی دیکھنی ہوتی ہے کہ وہ پہلے مرحلے میں ہے، دوسرے میں ہے یا پھر تیسرے میں ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی انسان کو ڈائریا ہوتا ہے تو اس مرض کی 3 سٹیجز ہوتی ہیں۔ پہلے مرحلے کے لیے اور میڈیسن ہوتی ہے، دوسرے مرحلے کے لیے اور ہوتی ہے، اور تیسرے مرحلے میں جب مریض کو ڈی ہائیڈریشن ہو جاتا ہے تو اس صورت میں اسے انفیوژن وغیرہ دینے پڑتے ہیں۔ تو چلتے ہیں ناظرین اپنے موضوع کی طرف۔ اس سے پہلے ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں، ہماری ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہوتی ہے۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ تمام الفاظ کو تیزی سے بولنے کی بجائے آہستہ آہستہ بولیں تاکہ آپ کو ہماری پوری بات سمجھ میں آ سکے۔ ناظرین، اس مرض کو ٹھیک کرنے کے لیے ہومیوپیتھک میں جن میڈیسن کا استعمال کروایا جاتا ہے ان میں کچھ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ ہومیوپیتھک کی ایک میڈیسن ہے جس کا نام اوپیم 30 ہے۔ اس میڈیسن کو نیند میں خراٹوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک اور میڈیسن جس کا نام کلکیریا کارب 30 ہے۔ اگر مریض موٹاپے کا شکار ہو یا زیادہ موٹا ہو اور ہر وقت سوتا رہتا ہو اور جب بھی سوئے خراٹے مارنا شروع کر دے تو اس طرح کی علامات میں ہومیوپیتھک کی اس میڈیسن کا استعمال کروائیں، انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل کرم سے شفا ملے گی۔ ایک مرتبہ آپ کو پھر بتاتا چلوں، ہومیوپیتھک کی ایک میڈیسن ہے جس کا نام اوپیم 30 ہے۔ اس میڈیسن کو نیند میں خراٹوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اور ایک اور میڈیسن ہے جس کا نام کلکیریا کارب 30 ہے۔ اگر مریض موٹاپے کا شکار ہو یا بہت زیادہ موٹا ہو اور ہر وقت سوتا ہی رہتا ہو اور جب بھی سوئے خراٹے مارنا شروع کر دے، اگر مریض میں اس طرح کی علامات ہوں تو ہومیوپیتھک کی اس میڈیسن کو استعمال کروائیں، انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے شفا ملے گی۔
ایک اور ہومیوپیتھک کی میڈیسن ہے جس کا نام ایسڈ فاس کیو ہے۔ اگر مریض کو شوگر ہو، اعصابی کمزوری ہو، منہ خشک اور پیاس زیادہ لگتی ہو، وہ اس طرح کے مریض کو جو خراٹے مارتا ہو، ہومیوپیتھک کی اس میڈیسن کو استعمال کروائیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ ایک اور ہومیوپیتھک کی میڈیسن ہے جس کا نام نیٹرامیور 30 ہے۔ شوگر کی وجہ سے اگر زبان رات کو خشک ہو جاتی ہو، زبان سوکھ جاتی ہو، تو اس طرح کے مریض بھی خراٹے مارنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ زبان خشک ہو جاتی ہے جس وجہ سے مریض خراٹے مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ شوگر کے مریضوں کے خراٹوں کی لاجواب دوا ہے اور شوگر کے لیے کسی نعمت عظمیٰ سے کام نہیں۔ ایک اور ہومیوپیتھک میڈیسن جس کا نام سونجیا 30 ہے۔ اگر مریض کو سانس کی خرابی ہو، کھانسی اور نزلہ زکام وغیرہ ہو، سانس کی آواز ایسے ہو جیسے کوئی آری کے ساتھ لکڑی کاٹ رہا ہو، اور نیند میں خراٹے مارتا ہو، اگر مریض میں اس طرح کی علامات پائی جاتی ہوں تو ہومیوپیتھک کی اس میڈیسن کو استعمال کروائیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے شفا ملے گی۔ ناظرین، اگر آپ کو کوئی بھی کسی بھی طرح کی سمجھ نہیں لگتی تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور ہومیوپیتھک میڈیسن ہے جس کا نام اینٹم ٹارٹ 30 ہے۔ یہ دوا کھانسی کی مشہور دوا ہے۔ بچے، بوڑھے، جوان، مرد اور عورتوں سب کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ جن کے سینے میں بلغم کھڑ کھڑ کرتا ہو اور بڑی مشکل سے نکلتا ہو، ایسے لوگوں کو نیند بھی بے سکونی کی ہوتی ہے، اور یہ نیند میں خراٹے بھی مارتے ہیں اور کھانستے بھی رہتے ہیں۔ اگر مریض میں اس طرح کی علامات پائی جاتی ہوں تو ہومیوپیتھک کی اس میڈیسن کو استعمال کروائیں، انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے افاقہ ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور نئی ڈیزیز اور اس کی علامات، وجوہات، احتیاط اور بہترین ہومیوپیتھک علاج کے ساتھ۔ ناظرین، ہومیوپیتھک آپ کو ایک ایسا علاج فراہم کرتی ہے جس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں، اور ہومیوپیتھک میڈیسن مرض کو بغیر جسم میں دوسرے آرگن جیسے گردہ، جگر، معدہ وغیرہ کو نقصان پہنچائے جڑ سے ختم کرتا ہے۔ اس میڈیسن کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ آپ کے گردے، معدہ، جگر اور بھی جو میجر آرگن ہیں جسم کے، یہ آپ کو ان کو کسی بھی قسم کا نقصان نہیں پہنچاتی۔ اسی کے ساتھ ناظرین ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اللہ پاک آپ کو، آپ کے اہل و عیال، عزیز و اقارب اور دوستوں کو صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، آمین۔